सवाल नंबर 1, कलीमुल्लाह कौन से नबी का लक़ब है? आपके ऑप्शन है ये। ए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, बी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, सी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, डी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का लक़ब है। सवाल नंबर 2, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने वाले आदमी का क्या नाम है? आपके ऑप्शन है ये। ए अब्दुर रहमान, बी मालिक, सी कासिम, डी इबलीस। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद करने वाले आदमी का नाम अब्दुर रहमान है। सवाल नंबर 3, जिन्नात कितनी किस्म के होते हैं? आपके ऑप्शन है ये। ए 2, बी 3, सी 4, डी 5। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, जिन्नात 3 किस्म के होते हैं। जिन्नातों की पहली किस्म वो है जिनके पर होते हैं और वो उनके जरिए से उड़ते हैं। दूसरी किस्म वो है जो सांपों की शक्ल में रहते हैं और तीसरी किस्म वो है जो इंसानों की तरह होते हैं लेकिन इंसानों को दिखाई नहीं देते। सवाल नंबर 4, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कितने जानवरों को कत्ल करने से मना किया है? आपके ऑप्शन है ये। ए 2, बी 3, सी 4, डी 5। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने 5 जानवरों को कत्ल करने से मना किया है। नंबर 1 हुदहुद परिंदा, नंबर 2 चींटी, नंबर 3 शहद की मक्खी, नंबर 4 मेंढक, नंबर 5 सूर। ये एक परिंदा है। सवाल नंबर 5, सिदरतुल मुंतहा कौन से आसमान पर मौजूद है? आपके ऑप्शन है ये। ए पहले, बी तीसरे, सी 5वें, डी 7वें। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, सिदरतुल मुंतहा 7वें आसमान पर अर्शे रहमान के नीचे मौजूद है। सवाल नंबर 6, कितने बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की? आपके ऑप्शन है ये। ए 3, बी 4, सी 5, डी 7। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, 4 बादशाह ऐसे हैं जिन्होंने पूरी दुनिया पर हुकूमत की। 2 बादशाह मुसलमान हैं और 2 काफिर। मुसलमान बादशाह ये हैं। नंबर 1 हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, नंबर 2 हज़रत जुल्करनैन। काफिर बादशाह ये हैं। नंबर 1 नमरूद, नंबर 2 बख्ते नस्सर। सवाल नंबर 7, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के फ़िरऔन का नाम क्या था? आपके ऑप्शन है ये। ए सिनान बिन आद, बी रैयान बिन वलीद, सी वलीद बिन मुशअब, डी यशीर बिन शहक। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के फ़िरऔन का असली नाम वलीद बिन मुशअब था। सवाल नंबर 8, मौत से 40 दिन पहले कौन सा ख्वाब आता है? आपके ऑप्शन है ये। ए मौत का, बी जन्नत का, सी जहन्नुम का, डी कोई ख्वाब नहीं आता। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, मौत से 40 दिन पहले कोई ऐसा ख्वाब नहीं आता जिससे आपको पता चल सके कि आपकी मौत होने वाली है। लोगों में ये बात मशहूर है कि मरने से 40 दिन पहले इंसान को मौत का ख्वाब आता है, लेकिन ये बात बिल्कुल गलत है। दीन में, शरीयत में, कुरान में, हदीस में किसी भी जगह इस बात को नहीं बताया गया।
کہ مرنے سے 40 دن 20 دن یا 1 دن پہلے کوئی خواب آتا ہے۔ پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 5 چیزیں ایسی ہیں جن کا علم صرف اللہ کو ہے، جن میں ایک موت بھی شامل ہے۔ قرآن مجید میں کل کتنے رکوع ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 400، بی 500، سی 532، ڈی 558۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی۔ قرآن مجید میں کل 558 رکوع ہیں۔ سوال نمبر 9، کس بزرگ نے بادشاہت کو ٹھکرا کر درویشی کو ترجیح دی تھی؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے شاہجہاں، بی اکبر، سی حضرت ابراہیم بن ادہم، ڈی ہارون رشید۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت ابراہیم بن ادہم نے بادشاہت کو ٹھکرا کر درویشی کو ترجیح دی تھی۔ سوال نمبر 10، قرآن مجید کی کون سی سورہ پوری کی پوری دعا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے سورہ ال عمران، بی سورہ بقرہ، سی سورہ مائدہ، ڈی سورہ فاتحہ۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سورہ فاتحہ پوری کی پوری دعا ہے۔ سوال نمبر 11، نحل کے لغوی معنی کیا ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے شہد کی مکھی کے، بی لڑکے کے، سی ستاروں کے، ڈی بستی کے۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے اے، نحل کے لغوی معنی شہد کی مکھی ہے۔ سوال نمبر 12، سورہ بنی اسرائیل میں کس مشہور واقعے کا تذکرہ ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے کربلا کا واقعہ، بی جنگ خیبر کا واقعہ، سی معراج شریف کا واقعہ، ڈی تینوں نہیں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سورہ بنی اسرائیل میں معراج شریف کے واقعے کا تذکرہ ہے۔ سوال نمبر 13، کل غزوات یعنی جنگوں کی تعداد کتنی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے 20، بی 25، سی 27، ڈی 30۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، کل غزوات کی تعداد 27 ہے۔ سوال نمبر 14، سورہ واقعہ پڑھنے سے انسان کس میں مبتلا نہیں ہوتا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ: اے برائی میں، بی غیبت میں، سی غریبی میں، ڈی فاقے میں۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، سورہ واقعہ پڑھنے سے انسان فاقے میں مبتلا نہیں ہوتا۔ سوال نمبر 15، کیا شادی کی پہلی رات خون آنا ضروری ہے؟ آپ لوگوں سے گزارش ہے اس کو بے شرمی کا نام ہرگز نہ دیں۔ دیکھیے قدرت کا ایک نظام یہ ہے کہ اس نے 3 پردے لگائے ہیں۔ ایک پہلا پردہ جب کوئی بچی چھوٹی ہوتی ہے، جیسے ہی چھوٹی سے بڑی کی عمر میں پہنچتی ہے تو لڑکپن کھیل کود کی وجہ سے اس کا ایک پردہ ہٹ جاتا ہے۔ دوسرا پردہ جو ہوتا ہے تو وہ دوسرا پردہ جو ہوتا ہے وہ جب اس کو حیض آتا ہے، اس کو جو بلڈ آتا ہے، بلیڈنگ کی وجہ سے دوسرا پردہ ہٹ جاتا ہے۔
تیسرا پردہ جو ہے وہ مباشرت کے میں ہٹتا ہے، لیکن جب زیادہ کوئی وزن اٹھا لیا جائے یا زیادہ چل پھر لیا جائے، اچھلا کودی کر لی جائے، تو پھر عام طور سے وہ پردہ ہٹ جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ اس وقت وہ خون، تیسرا پردہ ہٹنے سے وہ خون بلیڈنگ ہو جاتی ہے، تو اس وجہ سے بعض عورتوں کے پہلی رات جب وہ مباشرت کرتی ہیں تو ان کے خون نہیں آتا ہے۔ تو خون آنے یا نہ آنے سے، اس سے عورت کے اوپر الزام لگانا یا اس کو باکرہ نہ سمجھنا، اس کو کنوارہ نہ سمجھنا، اس سے یہ گمان کرنا کہ اس خون نہیں آیا تو اس سے پہلے ہماری بیوی بچلن تھی، یا اس سے پہلے اس کے ساتھ معاشرت ہو چکی ہے یا تعلقات قائم ہو چکے ہیں، اس قسم کا ذرہ برابر بھی کوئی خیال ذہن میں لانا صرف اور صرف بے وقوفی ہے۔